السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أيها الإخوة المتابعون والأخوات المتابعات، معكم محمد رضوان سعيد النعماني. أقدم إلى خدمتكم اليوم خبرا جديدا يتعلق بقضية كشمير. عنوان الخبر: باكستان تلجأ لمحكمة العدل وللدبلوماسية للاعتراض على قرار الهند بشأن كشمير. باكستان، هذا واضح، باكستان تلجأ لمحكمة، لجأ يلجأ ومنه تلجأ، الفعل يعني للمؤنث، واحد مؤنث، فتلجأ أو لجأ يلجأ، هذا الفعل يستعمل كثيرا ما بالصلة إلى، كما ترون في الكتب العربية، بينما يستعمل هذا الفعل في الجرائد بالصلة لام، فكثيرا ما ترون في الجرائد يستعمل بصلة لام. تلجأ لمحكمة العدل وبعده وللدبلوماسية، دبلوماسية هذا معطوف على لمحكمة العدل. فإذا يعني هذا الفعل رغم أنه يستعمل بصلة إلى ولام، ولكنه يستعمل في بمعنى واحد وهو أبيل كرنا سهارا لنا. تلجأ لمحكمة العدل، باكستان أبيل کرتا ہے یا پاکستان نے أبيل کی. هنا يجب أن أنبهكم على شيء آخر، وهو أن عناوين الخبر أنتم ترونها في الجرائد إنها يستعمل فيها الفعل المضارع، رغم أنه نفس الخبر نحن نراها في الأردية يستعمل هناك الفعل الماضي، فهذا هو الفرق في أسلوب الجرائد العربية والجرائد الأردية. فنحن عندما نترجم فنترجم يعني نترجم الكلمة أو نترجم النص من لغة إلى لغة أخرى حسب الاستعمال، فبينما رغم أنه فعل مضارع ولكنه يستعمل في الأردية بمعنى الماضي، فلذا نحن نترجم بالفعل الماضي. فباكستان تلجأ لمحكمة العدل، پاکستان نے اپیل کی لمحکمۃ العدل، عدالت انصاف سے، وللدبلوماسیہ اور سفارتکاری کا سہارا لیا، للاعتراض مخالفت کرنے کے لیے، روکنے کے لیے، علی قرار الہندی ہندوستان کے فیصلے کو روکنے کے لیے، اس کی مخالفت کرنے کے لیے، بشانی کشمیر، کشمیر کے حوالے سے، کشمیر کے متعلق. الترجمہ الثالثہ لهذا العنوان: ہندوستان کے کشمیر کے بارے میں فیصلے کو روکنے کے لیے یا اس کی مخالفت کرنے کے لیے پاکستان نے عدالت انصاف سے اپیل کی اور سفارتکاری کا سہارا لیا. نتقدم إلى تفصيل هذا الخبر. أولا أقرأ لكم عبارة وبعد ذلك أعود إلى شرح الكلمات المفردة وبالتالي أترجم لكم جميع فقرات هذا الخبر بالترجمة السلسة. لجأت باكستان لمحكمة العدل الدولية التابعة للأمم المتحدة ولخطوات دبلوماسية أخرى للاعتراض على قرار السلطات الهندية إلغاء الوضع الدستوري الخاص لولاية جامو وكشمير المتمتعة بحكم ذاتي. وقالت وسائل إعلام إن وزارة الخارجية الباكستانية ستسعى على الفور للحصول على مشورة قانونية من الخبراء لتقديم خطة عمل مفصلة إلى الحكومة
وتعتقد إسلاماباد أن تصرفات نيودلهي في هذا المجال تنتهك قرار مجلس الأمن التابع للأمم المتحدة. ووقع الرئيس الهندي رام ناث كوفيند في وقت سابق من اليوم الاثنين مرسوما بإلغاء الوضع الخاص لهذه الولاية وللحكم الذاتي الذي تتمتع به، وتم إحالة مشروع قانون بهذا الخصوص إلى البرلمان. ومنطقة جمو وكشمير هي الولاية الهندية الوحيدة التي يشكل المسلمون غالبية سكانها، ويطالب الانفصاليون الذين ينشطون فيها إما بإعلان استقلالها عن الهند أو الانضمام إلى باكستان. وفي الوقت نفسه لا توجد حدود رسمية بين الهند وباكستان في كشمير، إذ يفصل خط السيطرة وحده بين جيشي الدولتين. وتتهم نيودلهي السلطات الباكستانية بدعم الانفصاليين المسلحين، لكن إسلاماباد ترفض هذه الاتهامات قائلة إن سكان كشمير يقاتلون بشكل مستقل من أجل حقوقهم. المصدر نوفوستي. لجأت باكستان، كما أخبرتكم هذا الفعل يستعمل بصلة إلى وبصلة لام في الجرائد. لجأت باكستان نے اپیل کی لمحكمة العدل الدولية التابعة للأمم المتحدة. إلى هنا معنى واحد للكلمة، اقوام متحدہ کی بین الاقوامی عدالت انصاف، محکمۃ العدل عدالت انصاف. ولخطوات دبلوماسیہ اخرى، اور دیگر سفارتی اقدامات کا سہارا لیا. للاعتراض على قرار السلطات الهندية، السلطات الهندية بمعنى بھارتی حکام، قرار فیصلہ، بھارتی حکام کے فیصلے کو روکنے کے لیے، اس کی مخالفت کرنے کے لیے. الغاء الوضع الدستوری، الغاء الوضع الدستوری الخاص، خاص الدستوری آئینی، الوضع حالت حیثیت، الغاء بمعنى منسوخ کرنا. فهذا مفعول به من المصدر قرار، على قرار السلطات الهندية، وقرارهم هو الغاء الوضع الدستوري الخاص لولاية، ولاية بمعنى رئاسة، جامو وكشمير، جمو وكشمير رئاسة، المتمتعة بحكم ذاتي، جو خود مختار ہے، المتمتعة بحكم ذاتي، جو جس کو خود مختاری حاصل ہے. المتمتعة هذا بمنزلة التعبير. فمثلا يقال فلان يتمتع بشعبية كبيرة، فمعناه فلان شخص کو عوامی، بڑی عوامی مقبولیت حاصل ہے. فهنا يتمتع في الحقيقة تمتعا بمعنى نفع اٹھانا، ولكن هنا الآن يستعمل بمنزلة التعبير هذا الفعل ومشتقاته. فلذا يعني نترجم هكذا، المتمتع بحكم ذاتي، خود مختار رئاسته، أو كما فلان يتمتع بشعبية كبيرة، فلان کو بڑی عوامی مقبولیت حاصل ہے، لا نقول کہ وہ اس سے فائدہ اٹھا رہا. فأترجم لكم الترجمة السلسة لهذه الفقرة. باكستان نے بھارتی حکام کے ریاست، خود مختار ریاست جمو و کشمیر کی خاص آئینی حیثیت کو منسوخ کرنے کے فیصلے کو روکنے کے لیے اقوام متحدہ کی بین الاقوامی عدالت انصاف سے اپیل کی. ولخطوات دبلوماسیت اخرى،
اور دیگر سفارتی اقدامات کا سہارا لیا. وقالت وسائل اعلام بمعنی میڈیا. لا حاجة الى ان نترجم هنا كلمة وسائل, فوسائل اعلام الان يعني بمعنى ميديا, اعلام ايضا ميديا, وسائل اعلام ايضا ميديا. قالت بتایا, ميديا نے بتایا, ان وزارة الخارجية الباكستانية, پاکستانی وزارت خارجہ, ستسعى کوشش کر رہی ہے, على الفور فوری طور پر, للحصول على مشورة قانونية من الخبراء, خبراء ماهرين, قانونی ماهرين سے مشورہ حاصل کرنے کا کرنے کی کوشش کر رہی ہے پاکستانی وزارت خارجہ, لتقديم خطة عمل مفصلة الى الحكومة, تقديم پیش کرنا, خطة عمل مفصلة ایک مفصل منصوبے کو پیش کرے, الى الحکومت حکومت کو, حکومت کو ایک مفصل منصوبہ پیش کرنے کے لیے یا فراہم کرنے کے لیے. وتعتقد اسلام آباد, اسلام آباد کا خیال ہے, ان تصرفات نیو دلہی کے, نیو دلہی کے اقدامات اور اس کے تصرفات, فی هذا المجال اس کشمیر کے مسئلہ میں, فی قضیتی کشمیر المراد من مجال, تنتہی کو یہ خلاف ورزی ہے, قرار مجلس الامن, مجلس الامن بمعنی سلامتی کونسل, قرار قرارداد فیصلہ, التابع للامم المتحدہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قراردادوں کی خلاف ورزی ہے. الترجمة الثالثة لهذه الفقرة. وقالت وسائل اعلام, میڈیا نے بتایا کہ پاکستانی وزارت خارجہ بہت جلد قانونی ماہرین سے مشورہ طلب کرے گی تاکہ حکومت کو ایک مفصل منصوبہ پیش کرے. وتعتقد اسلام آباد, اسلام آباد کا خیال ہے کہ نیو دلہی کے یہ تصرفات اور اقدامات کشمیر کے حوالے سے, تنتہی کو قرار مجلس الامن التابع للامم المتحدہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قرارداد کی خلاف ورزی ہے. ووقع الرئيس الهندي رامناث كوفين, هذا اسم هذا الرئيس الهندي, وقع بمعنى سائن کرنا, الرئيس الهندي هندوستاني صدر نے سائن کیا جس کا نام رامناث كوفين ہے, في وقت سابق من اليوم الاثنين, پیر کے صبح میں, پیر کے یعنی ابتدائی وقت میں, مرسوما ایک فرمان پر, ایک حکم نامے پر, بالغاء الوضع الخاص, وہ حکم نامہ جو منسوخ کرتے ہیں, الوضع الخاص ایک خاص حیثیت کو, خاص حالت کو, لہذا الولایہ اس ریاست کی, وللحکم الذاتی اور اس کی خود مختاری, الحکم الذاتی خود مختاری اس ریاست کی خود مختاری کو بھی منسوخ کرتا ہے, الذي تتمتع به, وہ خود مختاری جو اس ریاست کو حاصل ہے, وتم احالة مشروع قانون, اور اس قانون کا ایک مشروع پروجیکٹ یا منصوبہ جو ہے وہ, یعنی یہ قانون جو ہے بھیج دیا گیا, تم احالہ بحاد الخصوص اس حوالے سے الالبرلیمان پارلیمنٹ کو یہ قانون بھیج دیا گیا ہے, یہ بل یمکن نقل ایک پارلیمنٹ میں اس بل کو بھیج دیا گیا ہے. ووقع الرئیس الہندی, والترجمہ الثالثہ, ہندوستانی صدر رام ناتھ کوئن نے پیر کے صبح پیر کے شروع میں دستخط کیے مرسوماً, ایک فرمان پر, بالغاء الوضع الخاص لهذه الولايه, اس ریاست کے خصوصی درجہ اور اس کی خود مختاری کو منسوخ کرنے کے ایک فرمان پر دستخط کیا, وتم احالة مشروع قانون, اور ایک بل پارلیمنٹ کو بھی بھیج دیا گیا ہے. ومنطقة جامو و کشمیر, کشمیر جمو کشمیر کا علاقہ, ہی الولایت الہندیت الوحیدہ,
ولاية بمعنى رئاسة، الهندية هندوستانی الوحیدہ اکیلے واحد ہندوستانی ریاست ہے، التي يشكل المسلمون جس میں نمائندگی کرتے ہیں مسلمان، غالبیت سکانیہ اس کی زیادہ تر آبادی کا، اس خطے کی زیادہ تر آبادی جو ہے وہ مسلمان ہے. ويطالب الانفصاليون، الانفصاليون بمعنى علیحدگی پسند، علیحدگی پسند مطالبہ کرتے ہیں، الذين ينشطون فيها، وہ علیحدگی پسند افراد جو اس خطے میں سرگرم ہیں وہ مطالبہ کرتے ہیں، اما باعلان استقلالها عن الهند، یا تو یہ کہ اعلان کیا جائے جموں و کشمیر کے ہندوستان سے آزادی کا، او الانضمام الى پاکستان، یا اعلان کیا جائے اس ریاست کو پاکستان سے، ریاست کا پاکستان سے الحاق کرنے کا. الترجمہ الثالثہ لهذه الفقرہ، جموں و کشمیر کا علاقہ وہ واحد ہندوستانی ریاست ہے جس کی زیادہ تر آبادی کا مسلمان نمائندگی کرتے ہیں، اور علیحدگی پسند افراد اس خطے میں سرگرم علیحدگی پسند افراد مطالبہ کرتے ہیں، اما باعلانیہ، یا تو ہندوستان سے آزاد ہونے کا، یا پاکستان سے، یعنی ہندوستان سے آزادی کے اعلان کا، یا پاکستان سے الحاق. وفی الوقت نفسی ہی، اسی کے ساتھ ہی، لا توجد حدود رسمية، کوئی سرکاری سرحد نہیں ہے، بین الہندی و پاکستان، ہندوستان اور پاکستان کے درمیان، فی کشمیر، کشمیر میں، مراد منہو کشمیر محتلہ، مقبوضہ کشمیر، اذ یفصل خط السیطرہ، صرف اور صرف کیونکہ جدا کرتا ہے، یفصل خط السیطرہ لائن آف کنٹرول، وحدہ اکیلے لائن آف کنٹرول ہی ہے جو جدا کرتی ہے، بین جیش الدولتین، دونوں ملکوں کی فوج کو. الترجمہ الثالثہ لہذا السطر، اسی کے ساتھ کشمیر میں ہندوستان اور پاکستان کے درمیان کوئی سرحد نہیں، صرف لائن آف کنٹرول ہی دونوں ملکوں کی فوجوں کو علیحدہ کرتی ہے، جدا کرتی ہے. وتتہم نیو دلہی السلطات الباکستانیہ، نیو دلہی نے الزام عائد کیا، السلطات بمعنی حکام، پاکستانی حکام پر الزام عائد کیا، بدعم الانفصالیین، دعم بمعنی سپورٹ، مدد کرنا، الانفصالیین المسلحین، مسلح علیحدگی پسند افراد کی سپورٹ کرنے کا، لیکن اسلام آباد، لیکن اسلام آباد، ترفض هذه الاتهامات قائلتا، اسلام آباد ان الزامات کو یہ کہتے ہوئے مسترد کرتا ہے، ترفض مسترد کرتا ہے، ان سکان کشمیر، کہ کشمیر کے لوگ، کشمیر کے باسی جو ہیں، یقاتلون، وہ لڑ رہے ہیں، جہاد کر رہے ہیں، بشکل مستقل، آزادانہ طور پر، من اجل حقوقہم، اپنے حقوق کے لیے، اپنے حقوق کی آزادی کے لیے وہ مستقل طور پر جنگ لڑ رہے ہیں، پاکستان کی پشت پناہی میں نہیں کر رہے. ترجمہ الثالثہ، وتتہم نیو دلہی السلطات، نیو دہلی نے پاکستانی حکام پر مسلح علیحدگی پسندوں کی پشت پناہی کرنے کا الزام عائد کیا، لیکن نہ اسلام آباد، لیکن اسلام آباد نے ان الزامات کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ کشمیر اپنے حقوق، کشمیری اپنے حقوق کی آزادی کے لیے، اپنے حقوق کے لیے آزادانہ طور پر لڑ رہے ہیں، بشکل مستقل، آزادانہ طور پر. المصدر نوفوستی، ذرائع نوفوستی، هذا وکالت، یعنی اسم وکالت الانباء. ارجو انکم فهمتم هذا الخبر بکاملہ، وهذا الخبر ايضا مليء بالكلمات الحديثة والتعبيرات الحديثة، فأرجو منكم أنكم تحفظون هذه الكلمات الجديدة والتعبيرات وتستعملونها في كلامكم إن شاء الله. إلى اللقاء مع الدرس الجديد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.